जब आप यूएन में जाकर जो है ना कश्मीर के लिए बात करते हैं, मैं कश्मीरियों से भी कहती हूँ कि पाकिस्तान आपका कोई हमनवा नहीं है. अगर पाकिस्तान हम बलोचों की नस्ल खुशी कर रहा है ना, वो फिर वो किसी भी मजलूम के जो हक की बात करता है वो भी जस्टिफाइबल नहीं है. आई थिंक हमने कश्मीर के ऊपर और इंडिया के साथ जो हमारी बार्गेनिंग चिप थी, बिकॉज ऑफ आवर ओन फॉलीज, हमने वो इनिशिएटिव लूज किए हैं. हमारा बिल्कुल ये कंसर्न है कि ये जो जंग है ये आगे फैलना जाए. आप हमें सख्त कहें, आप हमें जो भी कहें, लेकिन ये वो हकीकत है जो हम बयान करेंगे. आपका मुकरू चेहरा जो है ना इस दुनिया को दिखाएंगे. सिर्फ उन लोगों को नहीं जिनको उठाया गया है, ये बच्चियां जो बलूचिस्तान से आई हैं, मैं तो उनके कैंपों में जाता रहा हूँ कई सालों से, यानी उनको सुनना अब दिल दहल जाता है उनकी बातें सुन के. I'm here outside 10 Downing Street in London with Baloch citizens in exile and their supporters to call out Pakistan's secret dirty war in annexed and occupied Balochistan. तमाम औरतें, बच्चे, बुजुर्ग आपके सामने हैं. इस्लामाबाद की यखबस्ता रात ये खुले आसमान तले गुजार रहे हैं. सिर्फ एक तंबू है इनके ऊपर. तो ये कह रहे हैं कि जब तक इनके प्यारे वापस नहीं आते ये यहाँ से वापस नहीं जाएंगे. दहशत गर्दी, लाकानूनियत ने सर उठा ली है. दुश्मन हमारे अंदर पहुंच चुका है. ये दुश्मन की ख्वाहिश को पूरा किया जाता. 9 मई को क्या हुआ था? दुश्मन की ख्वाहिश को पूरा किया गया था. अब भारत की हम मिसाल दे रहे हैं. सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो, 5 अगस्त 2019 की जो भी उनके इकदामात हो, वो रिफ्लेक्ट कर रहा है कि वो अंदरूनी तौर पर जब मजबूत हो रहे हैं, उनकी मैशत मजबूत हो रही है. एज अ रिजल्ट उनकी दुनिया की जो ताकतें हैं उनके साथ ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं. नमस्कार दोस्तों, कश्मीर की सिचुएशन तो पूरी तरीके से बदल चुकी है. मतलब पहले जो इंडिया के अंदर कश्मीर था, इंडिया के अंदर जो कश्मीर है वहां पर जो पत्थरबाजी और ये सारी आतंकवादी घटनाएं होती थी, अब उन लोगों को पता चल गया है कि भाई पाकिस्तान ने हमें धोखा दिया है. दूसरी तरफ अगर आप देखो तो पाकिस्तान के पास जो कश्मीर है, मतलब पीओके, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, वहां के लोगों को भी अब सोशल मीडिया के माध्यम से ये पता चल चुका है कि भाई सही मायनों में जो लोगों का ध्यान रखा जाता है, या फिर कहे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, या फिर कहे कि जो सुविधा देने की बात है, वो इंडिया के पास जो कश्मीर है उसी में हो रही है. उनके पास कश्मीर वाले में कुछ नहीं हो रही है. तो वो भी अब विलिंगली ज्वाइन करना चाहते हैं. दूसरी तरफ यहाँ पर बलूचिस्तान की भी बात होती है. बलूचिस्तान के लोग जिस तरीके से भुगता है उन्होंने अब तक, उसी तरीके से यहाँ पर एक लेडी जो है वो चिल्ला चिल्ला कर बोल रही है कि भाई मैं कश्मीरियों से भी कहना चाहती हूँ कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट, पाकिस्तानी आर्मी बलोच लोगों की ना हुई वो कश्मीर की कैसे होगी. उनको सिर्फ जमीन के टुकड़े से मतलब है, वहां के लोगों से कोई मतलब नहीं है. और ये बात बिल्कुल सच है क्योंकि हम सबको पता है कि पार्टीशन के बाद 1948 में शायद पाकिस्तानी आर्मी ने बलूचिस्तान पर अटैक करके बलूचिस्तान को अंदर समावेश कर लिया था. अदरवाइज एक इंडिपेंडेंट कंट्री था. यहाँ पर यही बात हो रही है. इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं. और हाँ दोस्तों, सुपर थैंक्स के जरिए हमें मदद करना ना भूले. 2024 व्हाट आर यू लुकिंग एट? देखिए, कोई इश्यू जो है फॉरेन पॉलिसी का वो साइलो में नहीं देखा जा सकता, वो कंपार्टमेंट्स में नहीं डिवाइड किया जा सकता. पहले तो आप देखें कि इस वक्त ग्लोबल एनवायरनमेंट है क्या, यानी कि बैनुल-अक़वामी सतह पे हो क्या रहा है. तो इस वक्त आपको जो नज़र आ रहा है वो ये है कि ग्लोबल टेंशन्स हैं सुपर पावर्स के दरमियान, यानी कि चीन और अमेरिका के दरमियान, और जंगें हो रही हैं गाजा में, यूक्रेन में, और जनरली एक अनस्टेबल एनवायरनमेंट है. इसके अलावा मेरा ख्याल है 2024 बहुत ही अहम साल है इस हवाले से कि इस साल में बहुत से इलेक्शंस हैं. हिंदुस्तान में इलेक्शन है, हमारे अपने मुल्क में इलेक्शन है, और अमेरिका में इलेक्शन है, जिसका के असर जो है अमेरिकन इलेक्शन आउटकम का, उसका बैनुल-अक़वामी सतह पे बहुत ही दूर दराज असर पड़ सकता है. तो अगर आप इस पूरे ग्लोबल एनवायरनमेंट को देखें तो फिर आप देख सकते हैं कि हिंदुस्तान के साथ क्या ताल्लुकात होना चाहिए. देखें, खारजा पॉलिसी हाल में एड हॉक रही है, रिएक्टिव रही है. इवेंट्स होते हैं तो हम उसको रिएक्ट करते हैं. तो इसलिए कि हमें एक कोहेरेंट फॉरेन पॉलिसी चाहिए, और इंडिया के हवाले से जो कि बहुत ही एक ट्रबल्ड रिलेशनशिप है, और हमने देखना यही है, जाहिर है, लगता तो यही है कि मोदी विल गेट अनदर टर्म इन ऑफिस. तो उनके साथ किस किस्म के ताल्लुकात हो सकते हैं, और ख़ास तौर पे कश्मीर के हवाले से जो उन्होंने एक्शंस लिए हैं कश्मीर में 2019 से, उससे तो जाहिर है वो बात ही नहीं करना चाहते अब पाकिस्तान से कश्मीर के बारे में. वो कहते हैं जी हमने अपने तौर पे हल कर लिया है. सो मैं समझती हूँ कि इट्स बी वेरी चैलेंजिंग टू डील with this troubled relationship with India, but we need to be sure
کہ اس ریلیشنشپ کو ہم ٹینشنز کو ہم مینیج کر سکے. نواز شریف صاحب نے تو اپنی اسپیچ میں لاہور میں 2023 میں ریجنلزم کی بات کی کہ ہم ریجنل کنیکٹیوٹی کی بات کریں گے. پچھلے سال میں آرمی چیف جب امریکہ کے اندر گئے تو انہوں نے بتایا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ہب آف ٹریڈ بننا چاہتا ہے. تو ہماری جغرافیائی اہمیت تو اس قسم کی ہے. تو جب آپ ایک علاقائی سوچ لے کے چلتے ہیں خارجہ پالیسی میں تو امکانات وہ ہیں جن کو یہ خدشات کے طور پہ بیان کریں. یور ٹیک 2024. آئی تھنک کسی ملک کی بھی فارن پالیسی یہ تو طے ہے نا کہ اس کی جو ڈومیسٹک پالیسی ہے اس کی ریفلیکشن ہوتی ہے. اب بھارت کی ہم مثال دے رہے ہیں, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہو, 5 اگست 2019 کی جو بھی ان کے اقدامات ہو, وہ ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ وہ اندرونی طور پر جب مضبوط ہو رہے ہیں, ان کی معیشت مضبوط ہو رہی ہے, ایز اے ریزلٹ ان کی دنیا کی جو طاقتیں ہیں ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں. سو دے انڈرسٹینڈ کہ جو بھی وہ اقدام لیں گے کوئی ریئیکشن نہیں آئے گا یا اس طرح کا ریئیکشن ہوگا جس کو وہ مینیج کر لیں گے. نمبر 1 یہ چیز. دوسری میں تھوڑی سی ایک ان پاپولر یہاں پہ بات کروں گا. آئی تھنک پرابلم یہ ہے کہ اوور دا ایئرز پاسٹ میں جو بھی ہم نے انیشیٹوز لیے, آئی تھنک ہم نے کشمیر کے اوپر اور انڈیا کے ساتھ جو ہماری بارگیننگ چپ تھی, بیکاز آف آر اون فالیز ہم نے وہ انیشیٹو لوز کیے ہیں. آج میں آپ کو بتا دوں کہ اگر بھارت کا کوئی بھی ایک نچلے درجے کا ایک آفیشل جو ہے وہ یہ کہہ دے کہ کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری اور ہم دو طرفہ طور پر پاکستان کے ساتھ اس کو ریزالو کرنا چاہتے ہیں, تو دیٹ وڈ بی سین ایز اے بگ ڈپلومیٹک وکٹری فار پاکستان. کہاں سے ہم نے شروع کیا تھا؟ ایک موقع تھا کہ جب واجپئی صاحب آئے تھے, اس کے بعد 2003 سے لے کے 2007 تک بھی پروسیس چلا. پھر ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے چیزیں کہاں تک پہنچ گئی. انڈیا اکنامکلی اور جو اس کا کلاؤٹ ہے, جو اوور آل جیو اسٹریٹجک جو حالات ہیں, امریکہ کا جو ٹلٹ ہے ٹورڈز بیکاز آف چائنا. 2024 میں ہم نے ایسے مواقع اگر کوئی ہے تو اس کو کھونا نہیں ہے. 2024 میں مجھے لگتا ہے کہ دیکھیں ایٹ ٹائمز جب آپ مشکل صورتحال میں ہوتے ہیں, یہ ان پاپولر بات ہے, پبلکلی لوگ اس کو پسند نہ کریں, ایک اسٹریٹجک ریٹریٹ بھی ہوتی ہے. کیا آپ مجھے بتائیں کہ آج اگر ٹیبل کے اوپر انڈیا آپ کے سامنے آ جائے کہ چلیں اس پہ بات کرتے ہیں, جو ہماری اس وقت اوور آل پوزیشن ہے, جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, جو ہماری اکنامک ولنریبلٹیز ہیں, ڈو یو تھنک کہ ہم بہتر کو نیگوشیٹ کر سکیں گے؟ آئی بلیو وی ہیو ٹو گو فار اے اسٹریٹجک ریٹریٹ. ہمیں یونٹ نارملائز کرنا چاہیے ریلیشن شپ کو. یونٹ ٹریڈ نیٹ ورک کو ہم استعمال کریں ایز این انسینٹیو اور ایک سانجھا نیٹ ورک بنائیں, اینڈ طالبان ول سی ریزن. وہ قدم, وہ بندوق جو صرف اور صرف بلوچ معصوم لوگوں کو مارنے کے لیے ہے نا, ہم اس بندوق کے خلاف نکلیں. آپ ہمیں سخت کہیں, آپ ہمیں جو بھی کہیں, لیکن یہ وہ حقیقت ہے جو ہم بیان کریں گے. آپ کا مکرو چہرہ جو ہے نا اس دنیا کو دکھائیں گے. جب آپ UN میں جا کر جو ہے نا کشمیر کے لیے بات کرتے ہیں, میں کشمیریوں سے بھی کہتی ہوں کہ پاکستان آپ کا کوئی ہم نوا نہیں ہے. اگر پاکستان ہم بلوچوں کی نسل کشی کر رہا تھا, وہ پھر وہ کسی بھی مظلوم کے جو حق کی بات کرتا ہے وہ بھی جسٹیفائبل نہیں ہے. اس نے آج تک پریکٹیکلی طور پر کچھ بھی ایسا نہیں کیا جس سے جو ہے نا یہ مظلوم لوگوں کی نسل کشی کو روکا جائے. اب ذرا سوچئے کہ انوار الحق کاکر جو بنا چناؤ جیتے PM کی کرسی پر بیٹھے ہیں, جو ISI اور پاکستانی آرمی کے پپٹ سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے, جن کی کرسی 2 مہینے سے زیادہ کی نہیں ہے, جو خود بلوچستان سے تعلق رکھتا ہے, جب سے انہوں نے کھلے عام بے شرمی بے حیائی کے ساتھ ان بلوچ پردرشنکاریوں کو ٹیررسٹ قرار دیا ہے, تب سے ہی اسلام آباد میں ان بلوچوں پر ٹارچر بڑھ گیا ہے. بلوچ پردرشنکاریوں کو بھی اس کا بخوبی اندازہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ انہیں پتا نہیں ہے, انہیں پتا ہے کہ ان کے ساتھ پاکستانی سرکار کچھ بھی کر سکتی ہے. کبھی بھی کسی بھی سمے اسلام آباد کے پریس کلب کے باہر بیٹھے بلوچ پردرشنکاریوں پر پولیس قہر برپا سکتی ہے. کسی بھی سمے بلوچ ماؤں, بہنوں, بیٹیوں اور بچوں پر پولیس کی لاٹھیاں برس سکتی ہیں. یہ بچے, یہ عورتیں آج تقریباً 400 کے قریب یہاں پہ مظاہرین بیٹھے ہیں جو بلوچستان کے مختلف ریجن سے آئے ہوئے ہیں. آج رات ان پر جو ہوگا یا آنے والے دنوں میں جو کچھ بھی ہوگا اس کی ذمہ دار ریاست ہوگی. اور جب سے پاکستان کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار الحق کاکر نے اسلام آباد میں دھرنے پر بیٹھے بلوچوں کو کھلے عام ٹیررسٹ قرار دے دیا, تب سے پریس کلب کے باہر جو تصویریں ہیں وہ بہت تیزی سے بدل گئی. ٹرکوں اور گاڑیوں میں بھر بھر کر فورس پریس کلب کے باہر لائی گئی. لاٹھی ڈنڈوں اور بندوقوں کے ساتھ یہ فورس دھرنے کی جگہ کے چاروں طرف تعینات ہے. آپ تصویریں دیکھ سکتے ہیں, دھرنے کی جگہ کو ہر طرف سے بیریکیڈنگ اور کنٹیلے تاروں سے گھیر دیا گیا ہے. ہر طرف پولیس ہی پولیس نظر آ رہی ہے, مانو دھرنا روکنے نہیں جنگ لڑنے آئی ہے. دیکھیں, یہ تو ہونا ہی تھا. جب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نے یہ اعلان کر دیا کہ سارے بلوچ پردرشنکاری ٹیررسٹ ہیں, تو بھلا SHO اور جو دوسرے سپاہی ہیں وہ کہاں ان بیچاروں پر ترس کھانے والے تھے. لیکن بات صرف انہیں ٹھنڈ سے ٹارچر کرنے کی نہیں ہے, بلکہ ارادہ تو بھوک سے پریشان کرنا بھی ہے.